بسم الله بسم الله. السلام علیکم دوستو، جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت بہت مبارک ہو. پورا کراچی سجا ہوا ہے، ماشاءاللہ پورا پاکستان ہی سجا ہوا ہے. سائمہ ربیع الاول میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جوش و جذبے سے منایا جا رہا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ پورا سائمہ سجا ہوا ہے، سب لوگ خوشیاں منا رہے ہیں. بہت ہی بڑا جلوس، ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت ہی بڑا. ماشاء اللہ خواتین نے بھی شرکت کری، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. سائمہ ربیع الاول میں سیکیورٹی کی کوئی پریشانی نہیں ہوتی، اور ماشاء اللہ ماشاء اللہ 12 ربیع الاول کا تہوار ہی ایسا ہوتا ہے کہ اس میں خواتین کا بہت خیال رکھا جاتا ہے. آخر میں بہت ہی شاندار لنگر ہوا، وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں. بھرپور لوگوں نے شرکت کری، ماشاءاللہ ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں، بھرپور لوگوں نے شرکت کری. بچوں نے بھی خوب جشن منایا. یاری صاحب ڈبل ڈور پہ ہیں اپنے دوستوں کے ساتھ. اور عائشہ میرے ساتھ جلوس کو شرکت کر رہی ہیں.
لنگر کی تیاریاں شروع کر دی ہیں، ماشاءاللہ دریاں بچھائی جا رہی ہیں اور بہت ہی بہترین لنگر میں بریانی ہے، بہت زبردست بنی ہوئی تھی ماشاءاللہ۔ اپنی عقیدت ہم سب کو نصیب فرمانا یا رب العالمین، اپنے کردار کے ذریعے بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا میلاد منانے کی توفیق عطا فرمانا یا رب العالمین۔ کثرت کے ساتھ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر خیر کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمانا۔ وصلی اللہ علیہ محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين۔ لوگوں نے بیٹھنا شروع کر دیا ہے لنگر کے لیے ماشاء اللہ، بیٹھ کر کھائیں گے لنگر۔ بہت پبلک ہے، بہت عوام ہے ماشاء اللہ، بہت عوام ہے، پورے صاحبہ نے بھرپور شرکت کی ماشاء اللہ، بہترین انتظام۔ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ۔ ابھی سرفراز بسم اللہ بسم اللہ۔ چبو ان کو دو، ان کو دو، ان کو دو، پکڑ لو اس سے، پکڑ، آ جاؤ بس۔